تین مرتبہ بآواز بلند صلوات. فرزند رسول، فرزند رسول، یہ نظر حقیر قبول ہو. فرزند رسول، یہ یاد کرنے کا طریقہ پسند آ جائے. فرزند رسول، یہ آپ کو پہچاننے کی راہیں خود آپ اس کو پسند کریں اور ہم کو یہ توفیق عطا کریں کہ ہم معرفت امام کی راہوں میں آگے بڑھیں. اللہ اللہ اس مولود کے صدقے سے. پھر بات میں بات آئی، صبح کے جملے کو پھر دہرا رہا ہوں. امام حسن عسکری سے پوچھا گیا کہ شعبان کی تیسری رات کو کیا دعا پڑھیں. امام حسن عسکری سے پوچھا گیا کہ شعبان کی تیسری رات کو کیا دعا پڑھیں، تو آپ نے دعا یہ بتلائی، اللہم بحق حاض المولود الموعود بالشہادہ قبل استحلالہ و ولادتہ. پروردگار، اس مولود کا واسطہ جس کی ولادت سے پہلے شہادت کا وعدہ لیا گیا. پروردگار، اس مولود کا واسطہ ہم کو بیداری دل عطا کر، ہم کو معرفت کی راہوں پر چلا. پروردگار، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو. اس مولود کے صدقے میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور کر، جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور فرما. تعجیل فرما ظہور حضور.